और अंत में यही बताऊंगा कि मैं ये जो मट्टी ये एक बहुत पुण्य मट्टी है, ये हमारा पवित्र मट्टी है और इस मट्टी का कसम मैं खाता हूँ और मैं आज तिलक लगाता हूँ कि जो आगे बढ़ने दो Thousand plus loh kami arung deh hilo. Oh, berang kem ni mah. Kita kau mengiring sarga, iring sarga support sarga. Eh, lo berani kau. Tapi kau kau upai kau ni mana? Hey, luar tu lah. Nalang mana ni? Dalam tu ni tu mah. Apa apa. JPM 37 लोग सोई था JPM था दूँ इरिंग साल में रिसीव दूँ फिर अब लोगों बीजेपी नीदोगीरे अरे साउंड है ¡Gracias!
أنا
चलो आगे बढ़िए आगे बढ़िए सारे खून से लगे हमारा कंस्ट्रक्शन हमारा ये लाइन हो जाए हम भी चलो बाबा को जल्दी हो जैसे राइट साइड को मैं एकदम फुल लेवल एकदम फुल हम के नहीं हो गया बीजेपी जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद नीनो गिरी बेरम मक्का नीनो गिरी बेरम मक्का नीनो गिरी बेरम मक्का अपुरो बेरम मक्का अपुरो बेरम मक्का अपुरो बेरम मक्का बेमा कंडे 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 मेरे भाई और बहनों सबका तो मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि सबको तो मैं जानता ही हूँ सबको दिल से जानता हूँ मुंह से पहचानता हूँ और आप सब जानते हैं कि मैं यहाँ आपके बीच में रहता हूँ मैं जानता हूँ कि आज आप सबका कृपा है हमारा मंडल साहब का कृपा है उनका पूरा टीम का कृपा है
جب لڑائی ہوتا ہے فٹبال ہوتا ہے تب تو میدان جنگ میں جب اترتا ہے تو ایک تو ہارے گا ایک تو جیتے گا ایک تو ملے گا یہاں چار جب جن ہم لوگ اپلائی کیے تھے اس میں ایک ہی کو ملے گا میں آپ سب کے سامنے پورے جھکتے ہوئے پرنام کرتے ہوئے میں آپ سب کا آشیرواد لینے آیا ہوں ہمارا پورا منڈل ٹیم تپی گاؤں صاحب تتنجا مو صاحب ہمارے تنگڑ تپک صاحب تپیر گاؤں صاحب سب کا آشیرواد دینے میں آیا ہوں میں جانتا ہوں ہمارا میں بھی خامیاں ہیں ہمارے بیچ میں کچھ غلط فہمیاں بھی ہوئی تھی لیکن میں آپ سب کو یہی پرارتھنا کروں گا کہ ہم سب کو ایک ساتھ کرنا پڑے گا جو ہمارا یشسوی پردھان منتری شری نریندر مودی کے جو ان کے جو سنکلپ لیے ہیں کہ ایک دیش کو آگے بنانا ہے ہمارے ایک ہمارا اروناچل پردیش کو کیسا ہمارا پیما کھنڈو راج اس کو آگے بڑھانا ہے اس کا وکاس کا در کو کس پرکار سے اس کو آگے بڑھانا ہے یہ سوچ سے ہم سب ابھی ایک ساتھ ہو گئے اب دیکھیے میں کسی پارٹی کو کانگریس دل کو یا این سی پی دل کو یا کسی کو میں ہم برا بھلا نہیں کریں گے جو بھی پارٹی ہے وہ اچھا ہے لیکن اس کا قابلیت کیا ہے وہ آپ دیکھیے لیکن میں یہی کہوں گا آپ سب کو کہ میں ایک وشواس لے کے آیا ہوں کہ پچھلے بار میں وپکش میں تھا کام اچھا سے نہیں ہو پایا لیکن ابھی کیونکہ میں ہمارے پیما کھانڈو کے نیتتو میں نریندر مودی کے نیتتو میں چونا مین کے نیتتو میں بھیورام ریگے کے نیتتو میں جب آیا ہوں تو ہم سب ایک ساتھ کام کرنا پڑے گا جو ہمارے وہاں سانسد کپیر گاؤں جب دلی ہوں گے اور میں یہاں ایک راج میں ہوگا ہم ڈبل انجن سرکار یہاں بھی ہم چالو کریں گے یہاں کا بھی وکاس در کا جو گتی ہے اس کو آپ خود آپ کا پرمان آپ دیجیے اور انت میں یہی بھی کہوں گا کہ میں یہ جو مٹی ہے یہ بہت پنیہ مٹی ہے یہ ہمارا پوتر مٹی ہے اور اس مٹی کا قسم میں کھاتا ہوں اور میں آج تلک لگاتا ہوں کہ جو بھی میں کروں گا اس دھرتی کے لیے کروں گا اس راج کے لیے کروں گا ہمارا پورا جنتا کے لیے میں سنکلپ لیتا ہوں گتی کیا جاتا ہوں سمے بہت کم ہے جب چناؤ کے دوران میں آپ سب کو ضرور ملوں گا جو بھی وکاس کے کاریہ وکاس کے کاریہ ہم نہیں بتائیں گے لیکن ہم کو ایکترت ہونا ہے دیش میں ہم کو نریندر مودی جی کو پھر لانا ہے ہمارا یہاں راج میں ہمارا پیما کھانڈو اور ان کا پورا ٹیم کو واپس لانا ہے ہمارا ایم پی میں چاہے لوک سبھا میں چاہے کپیل راؤ ادھر ہو یا وہاں کرن ریڈی جی ہو دونوں گانوں کو بڑھانا ہے اور اگر اروناچل پردیش کا جو نیتتو ہے اور جس کا جو سمسیا ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم تو ڈائریکٹ بولیں گے کہ ہم کو یہاں دو دو ہم کو کیبنیٹ منتری یونین دینی چاہیے تو انہی سبوں کے ساتھ آپ سب کا جو پریم اسنیہ کو لے کے میں جا رہا ہوں سب کو بہت بہت شکریہ سب کو آپ کو دھنیواد اور آپ کش کر کے یہاں آئے آپ سب کو میرے دل سے ہم وہ کہ میں کہہ رہا ہوں کہ ہم سب ایک ساتھ کام کریں گے چاہے ہمارے تپی گاؤں صاحب ہو چاہے تپک صاحب ہو چاہے تتنگ جمو صاحب ہو چاہے ہم پورا منڈل ٹیم ہو پورا ان کا جتنے بھی ان کے ساتھی ہوں ہمارے ضلع پریشد جتنے ہیں ایک ساتھ ہم کام کریں اور بنا ان کو ہم صلاح لے کے ہم کبھی کام نہیں کریں جے ہند بھارت ماتا کی بھارت ماتا کی